बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके 8वें सबक यानी कतबा के नसर पारों या इबारात या इक़्तिबासात की तशरीह, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी और सियाक़ व सबाक़ के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की 12वीं वीडियो है यानी 12वां हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहले लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नसर पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आ सकता है। तो सवाल इस तरह आ सकता है कि दर्ज झील इक़्तिबासात या नसर पारों या इबारात की तशरीह कीजिए। सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ साथ सबक का सियाक़ व सबाक़ भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। 38वां नसर पारा है। 38वां नसर पारा। अब उसका बड़ा लड़का छठी में पढ़ता था और छोटा चौथी में, और मंझली लड़की माँ से कुरान मजीद पढ़ती, सीना पिरोना सीखती और घर के काम काज में उसका हाथ बटाती। बाप की मेज़ कुर्सी पर बड़े लड़के ने कब्जा जमा लिया। वहाँ बैठकर वो स्कूल का काम किया करता। चूँकि मेज़ के हिलने से कतबा गिर जाने का खदशा रहता था और फिर उसने मेज़ की बहुत सी जगह भी घेर रखी थी, इसलिए उस लड़के ने उसे उठाकर फिर उसी बेकिवाड़ की अलमारी में रख दिया। तो जो मुश्किल अल्फाज है वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है कतबा, मुसन्निफ़ का नाम है ग़ुलाम अब्बास। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी: मंझली यानी बीच की या दरमियानी, सीना पिरोना सिलाई का काम, हाथ बटाती काम में मदद देती, खदशा फिक्र अंदेशा या खतरा, मेज़ चार पायों पर खड़ा तख्ता जो खाना खाने, लिखने पढ़ने या किसी और काम के लिए इस्तेमाल होता है, बेकिवाड़ बगैर दरवाज़ों वाली, अलमारी यानी दरवाजे या दरवाज़ों पर मुश्तमिल लकड़ी या धात का ढांचा जिसमें सामान रखा जाता है। अब हम आते हैं सियाक़ व सबाक़ की जानिब। ग़ुलाम अब्बास ने अपने मशहूर अफसाने कतबा में इंसानी नफ्सियात की ज़बरदस्त अक्कासी की है। एक फ़र्ज़ी किरदार शरीफ हुसैन के ज़रिए उन्होंने क़ारीन को समझाने की कोशिश की है कि किस तरह एक आम शख्स अपने दिल में मुख्तलिफ़ किस्म की ख्वाहिशात का अंबार लिए हुए होता है, लेकिन होता वही है जो तकदीर में लिखा होता है। दर्जा दोम के क्लर्क शरीफ हुसैन का ये ख्वाब कि वो एक आला दर्जे पर पहुँच जाए कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होता। गो वो कबाड़िए से ख़रीदे हुए संग मरमर की खूबसूरत पत्थर पर अपना नाम भी कंधा करवा देता है और उस पत्थर को कतबे की शक्ल दे देता है, मगर घर के बाहर उसे नस्ब नहीं कर पाता। कतबा कई सालों तक घर में पड़ा रहता है, उसकी जगह तब्दील होती रहती है। ये कभी बगैर किवाड़ वाली अलमारी में होता है तो कभी नीलाम घर से खरीदी हुई एक सस्ती सी मेज़ पर, कभी बोरी में होता है तो कभी बावर्ची खाने के बड़े ताक में। फिर एक दिन यही कतबा इबारत की तरमीम के बाद शरीफ हुसैन की कब्र पर नस्ब कर दिया जाता है। गोया जो ख्वाहिश शरीफ हुसैन की ज़िंदगी में पूरी नहीं हो पाती, मरने के बाद पूरी हो जाती है। तकदीर जीत जाती है और शरीफ हुसैन की ख्वाहिशें हार जाती हैं। तो ये मैंने जो सियाक़ व सबाक़ पेश किया है, इस सबक से कोई सी भी इबारत इक़्तिबास आ जाए तो आपने यही सियाक़ व सबाक़ लिख देना है। तशरीह: इस नसर पारे या इक़्तिबास या इबारत, तो इम्तिहान में पेपर में जो लिखा होगा, लफ्ज़ नसर पारे लिखा होगा तो ये लिखिएगा, इक़्तिबास लिखा होगा तो ये लिखिएगा, इबारत लिखा होगा तो ये लिखिएगा, एक लफ्ज़ लिख लीजिएगा, या कोई और लफ्ज़ लिखा होगा तो वही लिख लीजिएगा। इस नसर पारे, इक़्तिबास या इबारत में ग़ुलाम अब्बास लिखते हैं कि अब शरीफ हुसैन का बड़ा बेटा छठी जमात में पढ़ता था, छोटा बेटा चौथी जमात का तालिब इल्म था, जबकि दरमियान वाली बेटी घर में अपनी वालिदा के पास कुरान हकीम पढ़ती थी, साथ साथ सिलाई का काम भी सीखती थी और घर के काम काज में उसकी मदद भी करती थी।
کسی شاعر نے کیا خوب کہا، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ شریف حسین کی عمر بھی باقی لوگوں کی طرح یوں ہی تمام ہو رہی تھی۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ شریف حسین کی کرسی اور میز اب اس کے کام نہیں آتی تھی، اس لیے ان چیزوں کو اب اس کا بڑا لڑکا استعمال کرنے لگا۔ وہ وہاں بیٹھ کر اسکول کا کام کرتا تھا۔ اس میز پر کتبہ بھی موجود تھا جسے شریف حسین نے بڑے مان کے ساتھ رکھا تھا۔ میز پرانی تھی اس لیے ہلتی تھی، اس کے علاوہ اس کتبے نے میز کی بہت سی جگہ بھی گھیر رکھی تھی۔ شریف حسین کے بیٹے نے ان دو وجوہات کو مد نظر رکھتے ہوئے کتبے کو وہاں سے ہٹا دیا۔ کتبہ ایک بار پھر بغیر دروازوں والی الماری میں رکھ دیا گیا، گویا پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ ٹھیک ہے، 39واں نثر پارہ۔ سال پر سال گزرتے گئے، اس عرصہ میں کتبہ نے کئی جگہیں بدلی، کبھی بے کواڑ کی الماری میں تو کبھی میز پر، کبھی صندوقوں کے اوپر تو کبھی چارپائی کے نیچے، کبھی بوری میں تو کبھی کاٹ کے باکس میں۔ ایک دفعہ کسی نے اٹھا کر باورچی خانے کے اس بڑے طاق میں رکھ دیا جس میں روزمرہ کے استعمال کے برتن رکھے رہتے تھے۔ تو جو مشکل الفاظ ہے وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے ہیں۔ اچھا، اس میں یہ ایک لفظ آ رہا ہے کتبہ، تو یہ جو کتبہ ہے اس کا مطلب نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا مطلب پہلے جو پچھلے اقتباسات ہے اس میں کئی بار آ چکا ہے، تو یہ نہیں لکھا میں نے۔ سبق کا عنوان کتبہ، مصنف کا نام غلام عباس۔ عرصہ یعنی مدت، زمانہ یا دور، بے کواڑ بغیر دروازوں والی الماری، دروازے یا دروازوں پر مشتمل لکڑی یا دھات کا ڈھانچہ جس میں سامان رکھا جاتا ہے۔ میز، چار پایوں پر کھڑا تختہ جو کھانا کھانے، لکھنے پڑھنے یا کسی اور کام کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ صندوق، لکڑی یا لوہے وغیرہ کا بنا ہوا بڑا ڈبہ۔ چارپائی، چھوٹا پلنگ جس کے چار پائے ہوتے ہیں۔ بوری، ٹاٹ یا موٹے کپڑے کا تھیلا یا چھوٹا بورا۔ کاٹھ یعنی لکڑی، باکس یعنی ڈبہ۔ طاق، دیوار میں گھریلو چیزیں رکھنے کی محراب دار یا چوکور جگہ۔ روزمرہ یعنی ہر روز یا آئے دن۔ تشریح: اس نثر پارے یا اقتباس سے عبارت میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ وقت تیزی سے گزر رہا تھا، سال پر سال گزرتے جا رہے تھے۔ اس دورانیے میں کتبے کی جگہوں کو بارہا تبدیل کیا گیا۔ کتبہ کبھی یہاں ہوتا تو کبھی وہاں، اس کو کبھی بغیر دروازوں والی الماری میں رکھ دیا جاتا تو کبھی نیلام گھر سے خریدی ہوئی پرانی میز پر سجا دیا جاتا۔ یہ کبھی صندوقوں کے اوپر پڑا رہتا تو کبھی چارپائی کے نیچے چھپا رہتا تھا۔ اس کو کبھی بوری میں موجود پرانی چیزوں کی صحبت میسر آتی تو کبھی لکڑی کے ڈبے میں موجود فضول چیزوں کے ساتھ اس کو رہنا پڑتا۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ بار بار کتبے کی جگہیں تبدیل ہوتی رہتی تھیں۔ یہ کتبہ بے کواڑ الماری، میز، صندوقوں، چارپائی، بوری اور لکڑی کے باکس سے ہوتا ہوا بالآخر باورچی خانے کے اس طاق میں پہنچ گیا جہاں روزانہ استعمال ہونے والے برتن رکھے جاتے تھے۔ کتبے کی حالت پر درج ذیل مصرع صادق آتا ہے: کبھی ان کے در، کبھی در بدر، کبھی عرش پر، کبھی فرش پر۔ 40واں نثر پارہ۔ شریف حسین کی نظر پڑ گئی، دیکھا تو دھوئیں سے اس کا سفید رنگ پیلا پڑ چلا تھا۔ اٹھا کر دھویا، پونچھا اور پھر بے کواڑ کی الماری میں رکھ دیا، مگر چند ہی روز میں اسے پھر غائب کر دیا گیا اور اس کی جگہ وہاں کاغذی پھولوں کے بڑے بڑے گملے رکھ دیے گئے میرے خیال میں غلط لکھا، جو شریف حسین کے بڑے بیٹے کے کسی دوست نے اسے تحفے میں دیے تھے۔ تو سبق کا عنوان ہے کتبہ، مصنف کا نام ہے غلام عباس۔ خط کشیدہ الفاظ کے معانی: بے کواڑ بغیر دروازوں والی الماری، دروازے یا دروازوں پر مشتمل لکڑی یا دھات کا ڈھانچہ جس میں سامان رکھا جاتا ہے۔ گملہ، ایک قسم کا ظرف جو عموماً مٹی کا ہوتا ہے جس میں مٹی بھر کر یا مٹی بھر کر پودے لگاتے ہیں۔ تحفے، ہدیہ یا انعام۔ تشریح: اس نثر پارے یا اقتباسی عبارت میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ جب کتبہ باورچی خانے کے طاق میں رکھا ہوا تھا تو ایک دن شریف حسین کی نظر اس پر پڑ گئی۔ اس نے دیکھا کہ دھوئیں کی وجہ سے کتبے کا سفید رنگ پیلے رنگ میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اب کتبہ پہلے کی طرح خوبصورت نہیں لگ رہا تھا۔ کہتے ہیں
خزاں کے دنوں کا پھول کب تک مہکے گا؟ شریف حسین نے کتبے کو اٹھا کر دھویا اور اچھی طرح صاف کیا، پھر اسے دوبارہ بغیر دروازوں والی الماری میں رکھ دیا۔ کتبے کی قسمت ہی خراب تھی، یوں لگتا تھا جیسے شریف حسین کے علاوہ سب اسے بیکار سی چیز سمجھتے ہیں۔ صرف شریف حسین ہی جانتا تھا کہ یہ کتبہ کتنے کام کی شے ہے۔ مشہور کہاوت ہے، ہیرے کی پرکھ جوہری جانے۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ دراصل شریف حسین کے بڑے بیٹے کے دوست نے اسے کاغذ کے بنے ہوئے مصنوعی پھولوں کے بڑے بڑے گملے تحفے میں دیے تھے۔ شریف حسین کے بیٹے نے گملوں کے کتبے سے گملے کو سوری یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، معذرت خواہ ہوں آپ سے میں۔ بیٹے نے گملے کو کتبے سے قیمتی سمجھا، اس لیے اس نے بغیر دروازوں والی الماری میں کتبے کی جگہ ان پھولوں کو رکھ دیا تھا۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔